آپ دیکھ رہے ہیں کرگل نامہ لداخ کی اپنی آواز۔ آداب ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں انڈین ڈسپیچ، میں آپ کا میزبان حابیل ساگر۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلوں، آج پورے دنیا کی طرح ضلع کرگل میں بھی یوم ولادت مولود کعبہ حضرت علی علیہ السلام کی یوم ولادت جو ہے آج بڑی خوشی دھوم دھام کے ساتھ منایا گیا۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلوں، اس وقت امام خمینی میموریل ٹرسٹ کارگل کی طرف سے آج مولا کعبہ حضرت علی علیہ السلام کی یوم ولادت پر ایک جلوس نکالا گیا، جو کہ حسینی پارا سے بروزار ہو کر جامعہ مسجد کرگل میں اختتام پذیر ہوئے۔ اب تک برابر خصوصی رپورٹ پہنچانے کی کوشش کریں گے، آپ بنے رہے انڈس ڈسپیچ کے ساتھ۔ سب سے عزیزی کعبے کی جان، مولا علی مشکل کشا، مولا علی مشکل کشا، امریکہ اسرائیل، تکبیر اللہ۔
الله الرحمن الرحيم علي اي هما يا رحمت تو چي آيتي خدا را چه بما سوا فکندي تو رحمت خدا را كي درين علي ابن ابي طالب عليه الصلاة والسلام في قبل تمزق په مناسبت لا تمام عالم نتسخص لا امام خميني من امرالتسي پرچم تلي کرگل نا جلوس جشن اردونا محفل جشن جامع مسجد برگزاري مولاي كونين كي خانه كعبه نتسخم سبده ريال فو تمام عالم يانو امنا انسانيت پیغام خورش کد که در گلفه تمزق پولار گمو بمینا نتی که لیکن فرس یود نتی که زمداری یود که کوئی فیق پی مظلومیت پا دنیا لگون چکچا کوئی حقیقت پا دنیا لگون چکچا اور درین ضرورت یود ظلم نا دهشت انگان سید پی دنیا یان علی فیق پی طرز زندگی سبق لن مزرورت یود که دی نتان لم چک امام امت خمینی کبیر فیق استان سنسد دلم پدرین دنیا له غون چوک بزرود یوت لیکن ارګمی اسپرادوین کی امام علی فیق په ولادت پنا ده فجر د چک زوم سی اوسد د مناسبت کا د جوز له جلوس جشن پو امام خمینی ممرلته سی افیس از ګونا جامع مسجد څخه پکون سین خدا ان شاء الله غتن ګم ارګمان دک چسون سی تمام قوم ګما علی فیق په محبت یانو زندگی به نصیب سو سی ان شاء الله ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر کرنا نہ بھولیں